ڈپٹی کمشنر وہاری سید آصف حسین شاہ نے ڈی پی او منصور امان کے ہمراہ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مرکزی روٹس کا معائنہ اور امن کمیٹی کے اراکین کے ساتھ اجلاس منعقد کیا. ضلع وہاری میں عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تقریبات کو مذہبی عقیدتوں احترام اور پرامن طریقے سے منعقد کرنے کے لیے تیاریوں کو حتمی شکل دی جا رہی ہے. ڈپٹی کمشنر سید آصف حسین شاہ نے ڈی پی او منصور امان کے ہمراہ مرکزی جلوس کے روٹ کا معائنہ کیا.